بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل قدر بزرگوں اور بھائیوں, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور نبوت اور دور دعوت کے 23 سال ہیں, جس میں 13 سال مکی زندگی ہے اور 10 سال مدینہ منورہ کی زندگی ہے. یہ جو 13 سال مکی زندگی ہے, اس مکی زندگی میں سب سے اہم اور سب سے بڑا مسئلہ جو آپ نے ذکر کیا وہ مسئلہ ہے لا الہ الا اللہ. مکی صورتوں میں آپ پڑھیں گے کہ مکی دور دعوت میں 4 عنوان زیر بحث ہیں ہر مکی صورت میں. ایک عنوان یہی ہے اس بات توحید یعنی لا الہ الا اللہ. دوسرا عنوان وہ ہے رسالت کا, صداقت رسول, رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا مضمون, اور تیسرا قیامت, اور چوتھا صداقت قرآن اور حاکمیت قرآن. یہ 4 مضامین تمام مکی صورتوں میں, ان میں سے کسی نہ کسی مضمون سے قرآن باز کر رہا ہے. بعض وہ صورتیں ہیں جس میں 4 مضامین ہیں, جو بڑی صورتیں ہیں. بعض وہ ہیں کہ ایک مضمون کو بیان کیا, توحید کو, رسالت کو, قیامت کو. تو ان میں بھی اگر آپ توجہ کریں تو اصل مقصود وہ دعوت لا الہ الا اللہ ہے. رسالت کی صداقت بھی اسی مسئلہ کی صداقت کے لیے ہے, قیامت کا اس بات بھی اسی مسئلہ لا الہ الا اللہ کے لیے ہے, اور قرآن مقدس کی صداقت بھی اس کا مقصود بھی ہے اس دعوے لا الہ الا اللہ کو ثابت کرنا. اس کی وجہ یہ ہے
کہ مشرکین کہ اس دور میں بھی اور آج بھی جو اصل دشمنی ہے وہ توحید کے ساتھ ہے. قرآن پہ انہوں نے اعتراض کیے کہ قرآن نساء, اس لیے انہوں نے قرآن مقدس پہ اعتراضات کیے, اور وہ خود کہتے تھے اعتب قرآن ان غیر حاضر او بدلو, قرآن کوئی دوسرا لیا یا اسی قرآن کو بدل دے. کیا چیز بدلوانا چاہتے تھے وہ خود قرآن نے بیان کیا, اذا ذکرت ربک فی القرآن وحدہ, جب آپ قرآن پاک کی وہ آیتیں پڑھتے ہیں, اذا ذکرت ربک فی القرآن وحدہ, جہاں وحدہ اللہ کی توحید کا بیان ہے اور غیر اللہ کی الوہیت کی نفی ہے, بلو علی ادبارہم نفورا, یہ پیٹھ دے کر بھاگتے ہیں نفورا نفرت کرتے ہوئے, فتویٰ بازی کرتے ہوئے اور بل کھاتے ہوئے بھاگ جاتے ہیں. اصل مقصد وہ کیا کہنا چاہتے تھے کہ قرآن کو ہم مانتے ہیں لیکن یہ قرآن نہ ہو یا اسی قرآن میں تبدیلی کی جائے, اور اس قرآن سے جو توحید کا مضمون ہے اس کو نکال دیا جائے, تب ہم ماننے کے لیے تیار. رسالت کا انکار کرتے تو اس کی بھی وجہ یہی تھی, ورنہ مشرکین عرب نبی کریم علیہ السلام کی ذات اقدس کے محاسن سے بخوبی واقف تھے. حتیٰ کہ یہ ایک عجیب بات تھے کہ ہر پیغمبر نے اپنی نبوت کی صداقت کے لیے معجزات پیش کیے, اور واحد حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ پہلے دن رسالت کا دعویٰ اور پہلے دن کوئی معجزہ پیش نہیں کیا, بلکہ اپنی 40 سالہ زندگی کی صداقت کو پیش کیا. یہ صرف آپ کی شان ہے. اور بڑے عجیب انداز میں حل بجت تو مونی سادے کر اوکا دیبا, کہ 40 سال تک میں تمہارے اندر رہا, تم نے میری جلوتیں بھی دیکھی, خلوتوں کے راز بھی جانتے ہو, تم نے تجارت بھی کی, جوانی بھی, بچپن بھی, لڑکپن بھی, دوستیاں کی, سفر کیے, حتیٰ کہ بکریاں چرائیں, یہ سارا میری زندگی تمہارے سامنے ہے. اور پیارے پیغمبر صفا کی پہاڑی پہ کھڑے ہو کر اعلان کیا کر رہے ہیں, ان لفظوں کو ذرا سن کے آگے نہیں جانا, سوچنا ہے کہ حل بجت تم اونی سادے کن او کدے با, اور سب کے سب مشرکین عرب وہاں جو آپ کے اردا گرد کے لوگ تھے وہ سارے صفا کی پہاڑی پہ جمع تھے. کیوں کہتے ہیں آج محمد نے بلایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, آج زندگی میں محمد الرسول اللہ نے کبھی اجتماع نہیں کیا, یہ آپ کا پہلا اجتماع ہے, اور آپ نے خود چادر مبارک ہلا کر بلایا, سب جمع ہو گئے اور سب کے سامنے پہلی تقریر ہے حل بجت تو مونی صادقن او کذبا. اور آگے وہ لوگ جو تھے ان کے ذرا لم سنو, جر رب نالا کا مرارا, آنکھیں بند کر کے نہیں رہے, جر رب نا, ہم نے بار بار آپ کو آزمایا, ایک دفعہ بھی نہیں مرارن, کئی مرتبہ, لیکن ہم بھی کعبہ کے رب کی قسم اٹھاتے ہیں کہ ما نرا فی کا الا صدقہ, سوائے سچ کے ہم نے کوئی چیز آپ کی ذات میں نہیں دیکھی. تو پیغمبر کا انکار بھی کرتے, قرآن نے خود بتایا انہم
لَيُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, کہ میرے پیغمبر جب مکہ والے, یہ آپ کو تو جھوٹا نہیں کہتے, آپ کو تو کہتے ہیں جا صادق والامین, سچا آیا, امانت دار آیا, آپ کو تو جج مانتے ہیں, آپ کو تو فیصل مانتے ہیں, آپ کے حسن صورت کے قائل, حسن اخلاق کے قائل, آپ کے بحاسن ذات کے قائل, آپ کی اوصاف کے قائل, تو پھر انہیں جھگڑا کیا ہے؟ فرمایا انہم لا یکذبونک ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون, میرے محبوب یہ آپ کو جھوٹا نہیں کہتے, یہ ظالم اللہ کی ایتوں کا انکار کرتی. اور ایتیں کون سی؟ کلو وشربو والی نہیں, کھاؤ پیو, فنکہو ما تاب لکم من النساء والی نہیں, اور بالوالدین احسان والی نہیں, ان محاسن والی نہیں, وہ ایتے اذا ذکرت ربک فی القرآن وحدہ ولو علی ادبارہم نفورا, جب توحید کی بات آتی ہے اور توحید میں بھی خاص کر مسئلہ پکار, کون سا مسئلہ پکار؟ کون سا مسئلہ توحید کا مسئلہ پکار, جس کی بنیاد ہے سما اور حیات, جس کی اللہ نے بنیاد رکھی سما اور حیات, اللہ لا الہ الا ہو الحی هو الحی لا الہ الا ہو کل, لا الہ الا ہو کل شیء حالف کل من علی فان یسألہ من فی السماوات, یہ ہے بنیاد. اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ذرا ولا نفعا واللہ هو السمیع العلیم, هو السمیع العلیم, اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون وإلہکم الہ واحد. یہ وہ الہ کا مسئلہ, یہ مسئلہ نہیں اللہ خالق اللہ مالک اللہ رازق, نہ لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا پکارے سننے والا کوئی نہیں, اللہ کے سوا پکارے جانے کے لائق کوئی نہیں, حاجت روا مشکل کشا کوئی نہیں. یہ والی آیات اذا ذکرت ربک فی القرآن بہدو ولو علی ادبارہم نفورا, اور سب مفسرین نے جہاں لکھا اور اعتبار قرآن غیر حاضر کی تفسیر میں لکھا, حضرت شاہ عبد القادر نے لکھا, قرطبی رازی نے لکھا اور سب نے لکھا کہ ان کو تکلیف ہوتی تھی جب غیر اللہ کی الوہیت کی نفی کرتے تھے. ما یملکون من قطمیر ان تدعوهم لا یسمعوا دعاءکم, اور جن کو تم پکارتے ہو وہ تمہاری پکاریں نہیں سنتے, جن کو تم کہتے ہو بیٹا بیٹیاں دینے والے, بیٹا بیٹا تو اتنا سارا ہوتا ہے اور وہ اتنی ساری قطمیر کے بھی تصرف ان کا حاصل نہیں ہے. رسالت کا انکار کیا, کیوں؟ توحید کی وجہ سے. قیامت کا انکار کیا, توحید کی وجہ سے. جنت کے منکر بنے, جہنم کے منکر بنے, کیونکہ جنت اہل توحید کے انعام کا نام ہے اور جہنم مشرکوں کی جیل کا نام ہے, مشرکوں سے انتقام کا نام ہے. والغرض پیارے پیغمبر کی مکی زندگی 13 سال, آج افسوس یہ ہے کہ ملہ سیرت نہیں بیان کرتا, اور جب سیرت النبی کا جلسہ آئے چند کنجروں کے شعر سنا کر اور ڈھول مراسی ٹپے سنا کر اور کوئی دوڑے مائیے ٹپے سنا کر, عوام بھی کہتی ہے سبحان اللہ, یہ نہیں بیان کیا کہ مکہ میں کیا ہوا,
13 سال تک میرے محبوب نے مسئلہ توحید پہ پکا کیا، اسی کو ثابت کیا، اسی کے سارے مسئلے خادم اور مخدوم مسئلہ یہ رہا۔ یہ لوگ، آپ لوگ یہ بات اچھی طرح سمجھتی ہیں اور یہ سبق آپ کو یاد ہے، اس لیے میں تھوڑا آگے چلنا چاہتا ہوں۔ جو 10 سال مدنی زندگی ہے، مدنی زندگی میں نماز بھی ہے، پانچ وقت کی نماز کے احکام بھی ہے۔ اچھا، مکی زندگی میں 5 وقتہ نماز معراج کو آئی، اور معراج ہجرت سے 1 سال پہلے ابتدا مکی دور میں اس طرح نماز بھی نہیں، زکات بھی نہیں، حج بھی نہیں۔ مدنی زندگی میں حج بھی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہم مکی دور سے گزر رہے ہیں، حالانکہ مکی دور کا بھی انہیں ہوا بھی نہیں لگی۔ مکی دور میں تے تھاپھا تھی، نہیں سنتے، نہیں سن، سمجھ گئے، نہیں سنتے۔ سننے والا کون ہے؟ صرف اللہ ہے۔ کچھ نہیں کر سکتے، کرنے والا کون ہے؟ صرف اللہ ہے۔ اور یہ نفع نقصان کے مالک نہیں، نفع نقصان کا مالک کون ہے؟ صرف یہ مکی ضربے ہیں، مکی اور مکی صورتیں پڑھو، مکی صورتیں بتائیں گی۔ یا ایھا الناس، اے لوگو، ضرب مثل فاستمعوا لہ، مثال بیان کی جا رہی ہے، توجہ کرنا۔ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، کوئی تقسیم نہیں کی۔ انبیاء کو پکارنے والے، اولیاء کو، قبروں پہ جا کے جب بت بنا کے، کوئی تقسیم نہیں۔ تدعون من دون اللہ، اللہ کے سوا جن کو ہو مشرکو، تدعون خطاب کسی گئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں مخاطب نہیں کرنا چاہیے، تدعو یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ ان الذین تدعون من دون اللہ، اے مشرکو، جن کو تم پکارتی ہو اللہ کے سوا، تم تو کہتے ہو بیٹے دینے والے، کرنیاں بھرنیاں والے، حاجت روا مشکل کشا، اور انہاں دے لیکھاں وچ میک تے میکھاں وچ لیکھ، اور تم تو بڑے دعوے کرتے ہو۔ سنو، میں محمد کا چیلنج یہ ہے، لئی یخلقو ذبابا، وہ تو ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے۔ خدا دی قسم، توبہ، مشرک کہتے توبہ، اتنی توحید۔ اللہ نے بھی جڑ کو کاٹا ہے۔ لئی یخلقو، لا یخلقو بھی نہیں، لئی لا یخلقو نہیں، لئی یخلقو، قیامت تک تیل لامن ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ اور مکھی بھی معرفہ نہیں ذکر کی، زبابن نکرہ، اور نکرہ بتا رہے ہیں کوئی اندھی، لولی، لنگڑی، کانی، چھوٹی، بڑی، ناقص، کامل، زبابن، سب کو شامل نکرہ ذکر کیا، کوئی مکھی۔ اچھا، مکھی پیدا کرنا تو دور کی بات، اگر جن کے جو ان کے نام پہ تم مٹھائیاں اور حلوے شریف دیتے ہو، اگر ان کے دربار سے وہ حلوے والی روڑی بھی لے جائے نا، مکھی، این یسلبہم الذباب شیئا لا یستنقذوہ من، اگر وہ مکھی سلب کر کے لے جائے، چھین کے لے جائے، تو وہ تو وہ چیز بھی اپنی واپس کرنے کے قابل نہیں، اتنی طاقت بھی نہیں ہے۔ یہ ہے مکی دور۔ میرا بھائی ذرا کر بیان مکے والی زندگی، مکے والی سیرت، اور پھر فرمایا کمثل العنکبوت، اور مشرکا جس دربار پہ تو گیا ہے، تیری مثال ڈامر والی ہے، العنکبوت والی، العنکبوت ڈامر، جس طرح ڈامر کا معاملہ ہے، تیرا بھی وہی معاملہ ہے،
डामर क्या है, उसको इतनी बिल्डिंग पे एतमाद नहीं, उसने कोने में अपना घर अलहदा बनाया हुआ है। यही हालत मुशरक की है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की उलूहियत पे एतमाद नहीं, इसने भी दरबार अलग लगाया, और दरबार भी किसका, जो खुद भी मर गया, जो खुद मर गया उसको इसने हाजत रवा मुश्किल कुछ आज समझ लिया। इसलिए मेरा भाई मक्की जिंदगी बयान कर पैगंबर की, ये मक्की जिंदगी है, कमासा लिल अंकबूत, मकड़ी का जाला, उस मकड़ी ने अलग जाला बनाया, मुशरक ने अलग दरबार बनाया, और कमासा लिल अंकबूत, वो जो मकड़ी है वो जाला बुनती है और मटेरियल सारा अंदर से निकालती है, बाहर से उसे ईंटें लाने की जरूरत नहीं, गारा सीमेंट लाने की जरूरत नहीं, सब का सब मटेरियल उसके अंदर से निकल रहा है। यही मुशरक है, मुशरक जब दरबार पे खड़ा होता है इसे बाहर की दलीलों की जरूरत नहीं, कुरान की जरूरत भी नहीं, हदीस की जरूरत भी नहीं, मुशरक अपने दरबार पे खड़े होकर सारे दलाइल डिड्ढू कर दा, सारे अपनी पेट में से दलीलें आ रही है। जनाब मकान पे चढ़ना हो सीढ़ी की जरूरत पड़ती है, जज को मिलना हो चपरासी की जरूरत पड़ती है, इसको कहो किस बारे में लिखा है, कितना ये दलील है। जिस तरह मकड़ी का जाला पेट से मटेरियल, इसी तरह मुशरक की दलीलें भी सारी अंदर से, न कुरान से न सुन्नत से, सारी अंदर से। फलानी माई गई पीर अब्दुल कादिर जिलानी के पास, एक किताब लिखी ने, माई बुढ़ी गई और कहा मेरा बेटा नहीं, तो शेख ने कहा लोहे महफूज को देखा, लोहे महफूज में नहीं था, उसने कहा लोहे महफूज में तेरा बेटा ही नहीं। तो माई बुढ़ी ने कहा अगर लोहे महफूज में होता तो आपके पास क्यों आती, आपके पास तो इसलिए आई कि लोहे महफूज में नहीं है। तो पीर साहब ने कहा माज अल्लाह कि अपनी पीठ मेरी पीठ के साथ रगड़ो, एक बेटा मेरी पीठ में है और वो मैं आपको देता हूं, और देने का तरीका पीठ के साथ पीठ रगड़ो। पीर की पीठ से बेटा निकला और बुढ़िया की पीठ में चला गया, और आगे जाके वो वलीउल्लाह बना। बेईमानो कुछ है याद, ये पीरा दी शान है, गैर मारम माई दी कान नाल कण खड़ा रगड़ी दे पीर, ए तेरे जैसे चूहे शाह होंगे लसूड़े शाह, अल्लाह के वली गैर मारम से हाथ भी नहीं मिला सकते। खुद हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती है अल्लाह की कसम मोहम्मद मुस्तफा का हाथ पूरी जिंदगी किसी गैर महरम के हाथ पे नहीं गया, आपने बैत भी ली लेकिन हाथ के साथ हाथ टच नहीं हुआ, यह है मेरे नबी की शान। खैर भारा ला फरमाया, और तुम जिनको पुकारती हो ना वो कमासल अंकबूत, जिस तरह डामर और मकड़ी सारा जाला अंदर से निकालती है, इसी तरह मुशरिक भी दलीलें अंदर से पैदा करते हैं। और तीसरा मकड़ी का जाला देखो, इर्द गिर्द बेचारी मक्खियां खड़ी होती है फंसी हुई, मकड़ा क्या करता है, जो मक्खी जाले में आती है उसके मुंह में मुंह रख के खून खींच लेता है और मक्खी बाकी रहती है ढांचा। यही आल मुजावर कहे, जो मुरीद जाएगा वो उसका ईमान हरारत छीन लेगा, माल भी लेगा और मुर्दा ढांचा छोड़ देगा, वो भी सब कुछ हजम कर जाएगा। और फिर मक्खी मकड़ी वो जाला जब मक्खी को देखती है शिकार को तो जाला बुनने लग जाती है, और मुशरक जब देखता है मुरीद को तो झूठी करामतों का जाला बुनने लग जाता है।
فلاں نے جی 12 سال بعد بیڑا تارا فلاں کیا فلاں. اللہ فرماتی ہے لوگوں, وہ مکڑی کا جالہ نہ گرمی سے بچا سکتا ہے نہ سردی سے, تھوڑی سی ہوا جالہ اڑ گیا. اللہ کے سب جس طرح وہ مکڑی کا جالہ گرمی سردی سے بچانے کے قابل نہیں, اسی طرح غیر اللہ کا سہارا بھی نفع نقصان کا مالک نہیں. ان اوہن البیوت لبیت العنکبوت, سب سے کمزور گھر وہ مکڑی کا گھر ہے, مکڑی کا جالہ ہے. یہ مکی زندگی ہے, مکی سیرت ہے. یوں بیان کرتے پتہ چلے نا. اور آج تو ہم نے مدینہ جانا ہے, مدنی زندگی کا سب سے بڑا کام وہ ہے حرارت توحید. کیا لفظ میں نے بولا؟ توحید کی حرارت, توحید کی غیرت. 13 سال توحید کی حقیقت سمجھائی, اور جب حقیقت سمجھ گئے اب ایک نیا عنوان شروع ہوا مدنی زندگی میں. اور پیارے پیغمبر کے 10 سال مدینہ کی زندگی, دنیا کا کوئی مفکر سکالر, کوئی شیخ الحدیث, بشرطے کے مومن ہو, کوئی آدمی اگر میرے نبی کی 10 سال مدینہ کی زندگی کو دیکھے, خدا کی قسم ایک ہی عنوان ملتا ہے, توحید کی غیرت, توحید کی حرارت, توحید پہ استقامت, توحید پہ ثبات. اور وہ غیرت, وہ حرارت, وہ گرم جوشی, اور توحید کے ساتھ وہ جذبہ, جذبہ توحید. اس کا ہماری بولی میں غیرت سے تعبیر کرو, حرارت سے تعبیر کرو, حراست سے تعبیر کرو. حراست توحید, حرارت توحید, غیرت توحید, یہ 10 سال مدنی زندگی کا خلاصہ ہے. اس لیے آپ پڑھ لیں پوری مدنی صورتیں. سب صورتوں میں ایک چیز آپ کو ملے گی, توحید کی غیرت, توحید کی حرارت. حقیقت کے بعد حرارت ہے. اور پوری مدنی زندگی کا خلاصہ یہی ہے. اس لیے مدینہ میں اعلان ہویا لا تنکحوا المشرکات, لا تنکحوا المشرکات, مشرکہ عورتوں کے ساتھ نکاح نہیں کرنا. کیا ہے؟ غیرت ہے. یہ کیا ہے؟ یہ غیرت ہے. لا تنکحوا المشرکین, اپنی بیٹی, اپنا رشتہ, بہن بیٹی, یہ کسی مشرک سے نکاح کروانا نہیں, کسی مشرک کو رشتہ دینا نہیں. اس مقام پہ شاہ عبد القادر رحمت اللہ نے محدث دہلوی کا حاشیہ دیکھو, موزے القرآن کا, حضرت شاہ صاحب نے کمال کیا. فرماتی ہے اس آیت سے پہلے مشرک اور مومن کا, مسلمان کا رشتہ ناطا جائز تھا, اس آیت سے حرام ٹھہرا. پانی پلا. اس آیت سے حرام ٹھہرا. آگے فرماتی ہے اگر مرد یا عورت نے شرک کیا نکاح ٹوٹ گیا. یہ میری گل نہیں, شاہ عبد القادر تو سنا رہے ہیں. نکاح ٹوٹ گیا شرک یہ ہے, اللہ کی صفت کسی مخلوق میں مانے, کسی مخلوق کے لیے عقیدہ رکھے کہ یہ میرے برا بھلا کا اختیار رکھتا ہے یا میری ہر بات جانتا ہے, یہ شرک ہے. یہ عقیدہ اگر کسی زنانی نے رکھا تب بھی نکاح ٹوٹ گیا, مرد نے رکھا تب بھی نکاح ٹوٹ گیا. یہ کس کی بات ہے شاہ عبد ال, اور کس کا معنی کر رہا ہے؟ لا تنکحوا المشرکات, اس آیت کا معنی کر رہا ہے. وہ آگے بتا دیا شرک یہ نہیں کہ 12 سینگ ہوں, شرک یہ نہیں کہ گنبد جتنا پیٹ ہو,
शिर्क ये नहीं कि अबू जाल की उस पे मोहर लगी हुई हो, कलमा पढ़ के अल्लाह की सिफत किसी मखलूक में माने, मखलूक को नफा नुकसान का मुख्तार माने या गैबदान माने या नजर न्याज के लायक माने और समी माने, अल्लाह की सिफत समी माने कि माफोकल असबाब फला भी मेरी पुकार सुनता है, यही मुशरक है। क्या इतनी बड़ी दाढ़ी रखी हुई हो, इतनी बड़ी पग हो, काबतुल्लाह में जिंदगी गुजारे, खुदा की कसम ये मुशरक है जो अल्लाह की सिफत मखलूक में मार रहा है। लोग समझते मुशरक सारे हिंदुस्तान है, चल एक होने न कहते पाक लोग इन कलमा पढ़ लिया ने नमाजा भी पढ़ देन जकात फला भी, और शिर्क और तौहीद का ए ताल्लुक दिल के साथ है, समझो है ना, समझो कर। फिर आया गैरत तौहीद, यही गैरत है। आज उम्मत में जिस चीज की कमी है वो गैरत की कमी है, हरारत नहीं रही न मौलवी की तकरीर में, न सूफी के बाद में, न खानकाह में, न मदरसे में। मसले बयान होते हैं ढीले ढीले, मसले बयान होते हैं बेरूह और बिला हरारत के, और जब तक तौहीद की गैरत ना हो, हरारत ना हो, उस वक्त तक ईमान सलामत नहीं रहता, ईमान बाकी नहीं रहता। इसलिए और मैं तो सिर्फ उनवान पेश कर रहा हूं ना, आपकी पूरी जिंदगी मदनी जिंदगी किसी गैरत सिखाने पे गुजरी, 10 साल हरारत तौहीद के हैं। फरमाया इन्नमल मुशरिकून नजसुन, मक्का में नहीं फरमाया, मदीना में, इन्नमल मुशरिकून नजसुन फला यक्रबुल मस्जिद अल हराम बाद आमे है महाजा। मुशरिक निरा गंद है, क्या है, निरी गंदगी है, निरे पलीत है, इतने पलीत इतने पलीत। फरमाया मेरे हरम के करीब कोई मुशरिक ना आए, हज करने के लिए कोई मुशरिक ना आए, और पैगंबर ने ऐलान किया अल्लाह या हुज्जा मुशरिकुन बादल आम, इस साल के बाद कोई मुशरिक हज का प्रोग्राम न बनाए, कोई मुशरिक काबा के करीब आने की इजाजत तो नहीं है। इन्नमल मुशरिकून नजसुन, आज का लिबरल तबका कहेगा बड़ी सख्ती हो गई जी, इस्लाम में सख्ती नहीं है जी, इस्लाम तो अमन और सुकून का मजहब है जी, इन्हें इन इन उल्लू के पट्टों को ना अमन का माना आता है न इस्लाम का माना आता है। अमन का मतलब क्या है, इस्लाम वाकई सलामती वाला मजहब है और वाकई अमन वाला मजहब है, लेकिन ये अमन बदर भी कायम करता है, ये अमन ओहद भी कायम करता है, ये हुनैन भी कायम करता है, ये अमन पैगंबर करीम के 27 गंदाबात में तलवार उठा के अल्लाह के रसूल बनकते नफीस भी दुश्मन को ललकारते हैं। इन बेचारों को पता ही नहीं, टीवी में बैठ के अमन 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 अमन, और मौलवी जी अमन की बात करो, मैंने कहा मौलवी तो तेरे हमनवा है बेचारे, कौन सा अमन, जब तक इबलीस के हुंडों का शोर रहेगा और जब तक कुफर का जोर रहेगा दुनिया पे अमन कायम हो ही नहीं सकता। इस्लाम का फार्मूला अमन है जे के काफरों की गर्दनों से सरिया निकाल दो, और काफिर अगर दुनिया पे रहे जलील होके रहे, अगर काफिर दुनिया पे बदमाश बन के रहेगा तो इस कभी इस जमीन पे अमन कायम नहीं हो सकता। अमन कायम तब होगा जब बदर हुआ, ओद हुआ, हुनैन हुआ, फतेह मक्का हुआ, और उसके बाद मक्का में अमन हुआ। अमन भी है लेकिन अमन का माना तो समझो ना, काफिर बदमाशी कर
امن کا سبق دے, ساری دنیا کا کفر اسلام کے قلعوں پہ میزائلوں کی بارش کرے اور تم امن پسند بنو, تم کہو جی امن کی, مولوی صاحب امن کی بات کرو, دنیا کا سارا نیٹو, اقوام متحدہ, امریکہ, اسرائیل بدماش بن کے امت مسلمہ پہ یلغار کرے اور صوفی کہے جی امن کی بات کرو, مولوی کہے امن کی بات کرو اور جج کہے امن کی بات کرو. ایسا جج ہو, مولوی ہو, جرنل ہو اور کوئی بڑا وزیر ہو, مشیر, یہ سارے لانتی بن جائیں گے. امن کا معنی بگاڑ کے امن کا سب سے بڑا داعی محمد مصطفیٰ ہے اور محمد مصطفیٰ کی سیرت کا سب سے بڑا حصہ وہ اللہ کے راستے میں لڑنا ہے. پتہ نہیں ان لوگوں کو کیا ہو گیا. امن امن, سلامتی, سنو سلامتی, سنو امن. اس لیے کہ غیرت نہیں, حرارت نہیں. اگر غیرت اور حرارت ہوتی تو اٹھاؤ مدینے میں بنو کینوں کا قبیلہ ہے, یہودیوں کا سب سے مضبوط قبیلہ, بنو کینوں کا سب سے مضبوط قبیلہ اور سب سے زیادہ اسلحہ رکھنے والے اور سب سے زیادہ مالدار. صرف اتنا واقعہ پیش آ گیا کہ ایک عورت وہ دکان پہ سودا لینے گئی, جب دکان پہ سودا لینے گئی یہودیوں نے شرارت کی کہ یہ پردے دار ہے, اس کا ہم چہرہ دیکھیں. پہلے انہوں نے کہا اپنے چہرے سے برقع اتار. وہ مسلمان عورت تھی, اس نے کہا سوال نہیں پیدا ہوتا. پھر ایک یہودی نے شرارت کی, وہ جو بیٹھی ہوئی تھی تو اس کے کپڑے کا ایک سرا کسی چیز سے باندھ دیا. جب وہ اٹھی تو کپڑا نیچے ہوا تو چہرہ ننگا ہو گیا. بس اتنی بات تھی, پیارے پیغمبر کو پتا چلا, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو, فرمایا چلو سارے معاہدے ختم, انہوں نے ہماری عورت پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی اور بے عزتی کرنے کی کوشش کی. پیغمبر امن مدینے کی فوج لے کے سب سے پہلا محاصرہ ہے بنو کین کا, اور بجا جی عورت بن گئی. یہ میرے نبی کی غیرت ہے. اور آج 57 ملک کے حکمران, 1 کروڑ کی فوج, ایٹم بم, یہ سب ہونے کے باوجود اتنی غیرت کا جنازہ نکل گیا, اتنے بے غیرت بن گئے کہ آج فلسطین پہ ہزاروں مائیں بیٹیاں ان کی عزتوں سے کھیلا بھی جا رہا ہے اور ان کو مارا بھی جا رہا ہے, بمبوں کی بارش بھی کی جا رہی ہے اور ہزاروں بچے شہید ہو گئے, عورتیں شہید ہو گئیں, ان کی لاش اور میتوں کو بھی کفن نہیں ملا اور وہ میتیں بھی ننگی پڑی ہیں اور آج تک بھی وہاں یہ سارے کیا کہہ رہے ہیں جی, مذمت کرتی ہیں, ہم مذمت کرتی ہیں, یوں نہیں ہونا چاہیے. اور تمہارا یہودی میڈیا وہ ابھی تک کرکٹ کی خبریں دے رہا ہے اور ابھی تک وہ شیطان کے بچے یہ بتا رہے ہیں وہ جی نواز شریف آ رہا ہے, وہ خان کو فلا ہو رہا ہے. او بے ایمانوں کچھ حیا کرو, کچھ غیرت کرو. ہمیں یہ تو پتا ہے کہ تم یہود و نصارہ کے پالتو کتے ہو, یہی تو ہم کہتے تھے تم یہود اور نصارہ کے پالتو کتے ہو, جیسے اسرائیل امریکہ کا پالتو کتا ہے تم بھی ان کے ہو. لیکن اس موقع پہ تو حیا کر لو, تھوڑی سی غیرت کر لو. اور 57 اسلامی ملک, اس کو غیرت نہیں. میں کہتا ہوں تم سے حجاج بن یوسف بہتر رہ گیا. تم سنتے ہو حجاج بن یوسف بڑا ظالم تھا, بڑا فلاں تھا. آؤ حجاج بن یوسف کو
एक औरत की पुकार पहुंची और वो भी बराह रास्त नहीं। आज तो फलस्तीन की बच्चियों की आवाजें जजीरा टीवी पे आ रही है और ये हुक्मरान बेहिस हुक्मरान उन औरतों का चिल्लाना भी सुन रहे हैं, बच्चियों का चीखना भी सुन रहे हैं और वो कह रहे हैं ना उम्मत मोहम्मद, उम्मत मोहम्मद कहां गई और मुसलमान कहां गए। आज तो ये चीखे तू सुन रहा है और उस औरत की तो चीख भी नहीं सुनी थी हजार बिन यूसुफ ने, वो तो हिंदुओं ने हाथ डाला। वो कहती है काश ये बात मेरे अमीर तक पहुंच जाती, कोई वहां से भाग निकला। उसने हज्जाज बिन यूसुफ को बताया कि एक औरत पर हाथ डाला हिंदुओं ने सिंध के एरिया में और उसने कहा कि काश मेरे अमीर को पता चलता। तो हज्जाज बिन यूसुफ उसी वक्त उठा और कसम उठाई जब तक मैं उस औरत को रिहा नहीं कराऊंगा मुझ पे खाना भी हराम है और पीना भी हराम है। बातें करते हो तुम हुक्मरानी के काबिल हो? इतनी फौजें आतंक रख के ऐसे गीदड़ बन गए, क्या फायदा तुम्हारी फौजों का, क्या फायदा तुम्हारे एटमों का, क्या फायदा तुम्हारी सल्तनतों का? और तुम पे भी ताज्जुब है वोट आ रहे हैं फिर तुम अपना एक बुत मुंतखब करोगे, ये हमारा हुबल है, ये लात मना तुलता। और इन लांतियों को देखो जिनके दिल में इतना रहम भी नहीं कि दरिंदे भी जिससे चीख जाएं, ये दरिंदों से भी बदतर मखलूक है, इनको तुम अपना हुक्मरान बनाती हो, इनके लिए रात दिन नारे लगाती हो, फलाना आ रहा है तो फलाना आ रहा है, वो हमने नहीं देखा हुआ फलाना, वो पहले भी कई दफा आया और कई दफा गया और फला हो गया और फला हो गया। और ये लोग ये असल यहूदों ने सारा के वो चमचे बन के और गुलाम बन के उन्हीं के गीत गए। ये मुजम्मतों का वक्त नहीं, मुजम्मत तो रूस ने भी किए, मुजम्मत तो चाइना भी कर रहा है, मुजम्मत तो अमेरिके में भी हो रही है, मुजम्मत तो बरतानिया के अंदर भी शहरी कर रहे हैं। फिर तुम्हारा और इन काफिरों का क्या फर्क है? तुम सिर्फ टीवियों पर मुजम्मत के लिए बैठे हो। वो ईरान दुनिया का सबसे बड़ा मुनाफिक, वो पूरे 14 दिन से हर घंटे के बाद जी वारने गा रही है, वारने काला झंडा लहराया गया है जी, फलाना हो गया। लेकिन वो शैतान सिर्फ गीदड़ भभकियां देके उसने तालिबान को इतनी इजाजत नहीं दी कि हमारे मुल्क से गुजर कर फलस्तीन पहुंच सको, जो तालिबान मुजाहिदीन को ये इजाजत नहीं दे रहा कि हमारी सरहद पार करके फलस्तीन जाओ जिहाद के लिए, तो वो बेचारा क्या करेगा। इसलिए ये सबसे बड़ा मुनाफिक ये ईरान है, उधर से उनको लड़ाता है और इसका मकसद भी है कि मुजाहिदीन खत्म हो। और याद रखो जब तक ईरान को अपनी नहीं पड़ेगी ये कभी भी मुजाहिदीन का खैर खा नहीं। हाँ ये अलग बात है कि अब यहूदी छोड़ेंगे इस बचूंगड़े को भी नहीं, इसकी भी बारी है और ये भी समझ चुका है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि तुमसे तो हज्जाज बिन यूसुफ बेहतर रह गया, खलीफा के पास गया, उसने कहा औरत की फरियाद मुझ तक पहुंची है और मैं हिंदुस्तान के साथ जिहाद करने निकला हूं और हिंदुस्तान सबसे बड़ा मुल्क था, खलीफा भी डर गया, हज्जाज पक गया, इसने कहा मेरी जान चली जाए और जो जंग का खर्चा है वो भी मेरे जिम्मा है, खिलाफत वो खर्चा भी ना दे। अब्दुल मलिक बिन मरवान को कहा खर्चा मैं खुद करूंगा और अपने खर्चे पे मुझे इजाजत दी जाए, उन्होंने इजाजत दी। हज्जाज ने अपने दामाद मोहम्मद बिन कासिम को भेजा, बाहर की फौज नहीं भेजी, अपने दामाद को भेजा और भेजा और पूरा उनको फौज दी। और ये हिंदुस्तान और आज आप भी कलमा पढ़ रहे हैं तो वो मोहम्मद बिन कासिम का जिहाद था। और ये बातें करती कि इनसे तो दुनिया में कोई इनकी मिसाल नहीं, जैसे बेगैरती ये कर रहे हैं। तो असल वजह क्या है? वजह कुरान ने बताई है, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों,
لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء, یہود و نصارا کو دوست نہ بنانا, یہودیوں کو دوست نہ بنانا, عیسائیوں کو دوست نہ بنانا. بعضہم اولیاء و بعضن, یہ بعض بعض کے دوست بن سکتے ہیں لیکن تمہارے دوست نہیں بن سکتے. آج دیکھ لو وہ جو بائیڈن دنیا کا سب سے بڑا بے غیرت, جس کو کوئی غیرت نہیں, حالانکہ یہ یہودی وہ ہے جو حضرت عیسیٰ پیغمبر کو ناجائز اولاد کہتی ہے معاذ اللہ, اور مائی مریم کو زانیہ کہتی ہے, اور حضرت عیسیٰ کے نسب کو حرام کا نسب کہتی ہے, اور حضرت عیسیٰ کو اپنے زام میں انہوں نے اپنے عقیدے کے مطابق صلیب پہ چڑھانے کی کوشش کی. لیکن عیسائی جو بائیڈن امریکہ یہ اتنے بے غیرت ہو گئے کہ انہوں نے ان کو تو سینے سے لگائے یہودیوں کو جو حضرت عیسیٰ کو بلد الحرام کہے, معاذ اللہ حضرت مائی مریم پہ زنا کی تومتے لگائے اور پیغمبروں کو قتل کرے ان کے ساتھ ہو گئے, اور مسلمان جو حضرت عیسیٰ کو رسول اللہ مانتی ہے, عبد اللہ مانتی ہے, کلمت اللہ مانتی ہے, اور مائی مریم کو صدیقہ مانتی ہے, اگر ان میں غیرت ہوتی تو جو قرآن نے عیسائیوں پہ احسان کیا حضرت عیسیٰ کے نسب کو, حضرت عیسیٰ کی عظمت کو, حضرت بی بی مریم کی صداقت کو, ان کی شان کو, جیسے قرآن نے ان کی صفائی پیش کی ہے, آج تک ایسی صفائی کسی نے نہیں پیش کی. لیکن یہ جو بائیڈن, یہ اسرائیلی یہودی نطفہ, یہ آ کر وہاں منافقت, دیکھو ادھر جا کے کیا کہتے ہیں مسلمانوں کو, میں جنگ رکوانے کی کوشش کر رہا ہوں, امن کی کوشش, اور اقوام متحدہ میں جنگ رکوانے والی قرارداد پہ ویٹو کر رہا ہے, امدادی قراردادوں پہ ویٹو ہو رہا ہے. ادھر کہتے ہیں جی میں غزہ کے مسلمانوں کی بھی امداد کروں گا, اور ادھر رات کو اجلاس کیا اور اسرائیل کی کئی عرب خرب تک ڈالر تک امداد کا اعلان کیا کہ ہم اسرائیل کو بچائیں گے, ادھر غزہ والوں کو روٹی دیں گے ان کو بچائیں گے. اب آپ کے امدادی لوگ بھی جا رہے ہیں, لیکن یاد رکھو قرآن مقدس نے یہ بھی یہودیوں کی عادت بتائی ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کو دوسرے قوم کے ساتھ مل کر قتل کرنے میں معاون بنتے, اور جب ان کے یہودی ہم مسلک وہ قتل ہو جاتے تو پھر تعاون اور امداد لے کے پہنچ جاتے, پیسے لے کے پہنچ جاتے, فدیہ لے کے پہنچ جاتے قیدیوں کو چھڑانے کے لیے. قرآن نے اسی موقع پہ فرمایا اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. آج کوئی یہودیت بھائی بھائیوں کو قتل تم کرا رہے ہو, یہ قتل کر بو رہا ہے, اور 57 اسلامی ملک وہ خود قتل کرا رہے. میں کہتا ہوں خدا کی قسم کسی ایک ملک میں بھی غیرت ہوتی, ترکی خلافت عثمانیہ بحال ہو رہی ہے, سلطان آ رہا ہے اتنا شور ڈالا, طیب اردوغان آ رہا ہے, سلطان آ رہا ہے, اور میڈیا پہ ان کے چیلوں کو دیکھو خلافت عثمانیہ بحال ہو رہی ہے. اور بے ایمانو تم خلافت تم اس کو پھر احیاء کرو گے؟ تمہارے اندر اتنی غیرت نہیں, نہ ترکی کے سلطان میں, اور میں پاکستان کی بات تو اس لیے نہیں کرتا کہ یہاں تو کہنے سے بھی غیرت ختم ہو گئی ہے, ان کو تو کہنا ہی خلاف غیرت ہے. یہ قوم تو آپس میں لڑے گی, اور ان کو الجھایا گیا, یہ تو امریکہ کے غلام ہیں, آئی ایم ایف اس کا مال انہوں نے کھایا اور پیسے کھائے. عمر بن عبد البود یہ خندق کے مقام پر خندق عبور کر کے اس نے حملہ کیا تھا, مشرکین کا سردار تھا عمر بن عبد البود, ود بود یہ عبد البود تھا, ود بابے کا فقیر, جوش میں آیا اس نے خندق پار کی مقابلہ کیا, آگے ہتھے چڑھ گئی حضرت علی اور مرتضیٰ کے, حضرت علی کا خیمہ سیڑ پہ تھا اور یہ اس نے سمجھا کہ جہاں ذرا آسان ہے خندق پار کرنا, حضرت علی نے اس کی وہ گت پکائی
خیر قتل کر دیا. اب مشرکین آئے, انہوں نے کہا جی سانو لاش تے واپس کر دو, لاش تو ہمیں دے دو, 12,000 درہم لے لو, لاش واپس کر دو 12,000 درہم. اور حالت کیا ہے, صحابہ نے پیٹ پہ پتھر باندھے ہوئے بھوک کی وجہ سے, کھانے پینا کچھ نہیں. پیغمبر کریم نے فرمایا اور ان بے ایمانوں کو کہو اپنے مردے کے پیسے اپنے پاس رکھو, ہم لاشیں بیچنے والے نہیں. اور نیکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں سنم پتھر کے, 12,000 درہم. حضرت خالد بن ولید ہے بہان کمانڈر, اس نے کہا خالد ما قد نالمو ما اخرجکم من بیوتکم, مجھے اچھی طرح پتا ہے تم گھروں سے کیوں آئے ہو, اخرجکم مال جو, تم بھوکے ہو اور تمہیں بھوک گھروں سے نکال کے لائی, تو میں تمہیں کھانا دیتا ہوں اور فی آدمی اتنے اتنے دینار بھی دیتا ہوں اور اگلے سال بھی دوں گا, تم مہربانی کرو واپس لے. یہ آئی ایم ایف کے ٹکڑا سے پلانا لکھو. اور سنو میرے نبی دے صحابہ دا سن, حضرت خالد کہنے لگا تو بکواس کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, آپ کو پتہ ہے ہم کیوں آئے ہیں مدینہ سے, ذرا جملہ سننا اور ہوش سے سننا, ہم مدینہ سے کیوں آئے ہیں؟ کہا کیوں آئے ہیں؟ کہتے ہیں صرف ایک وجہ ہے, نحن قوم نشرب الدماء وقد بلغنا ان دماء الروم اطیب. انہوں نے کہا کہ پتہ ہے ہمیں ایک چسکا ہے خون پینے کا. تم میں بھی مفتی بڑے بڑے بیٹھے, کوئی فتوا نہ لگا دے. خون پینے کا مطلب نہیں پھر کوئی ان اللہ حرم علیکم, انما حرم علیکم الدم, کیونکہ تمہیں بھی ایسے زیادہ پڑ گئے ہیں ضرورت سے کچھ لوگ جب سمجھتے نہ آگے ہے نہ پیچھے, اور ہے مفتی اعظم, ان سے پوچھو نا ہریڑی چوہے. اس لیے تم بھی مہربانی کرو. یہاں پر کیا ہے؟ کنایا تذلیل کے لیے. فرمایا سانو خون پی من دا چسکی. قد بلغنا ان دماء الروم, ہمیں پہنچے جڑے عیسائیاں دا خون ہے نا اسے چس بڑی ہے, تے اس واسطے ایسا تیرا خون چوسن واسطے آیا, خون پینے آئے. مطلب کیا؟ ہم وہ قوم ہیں جنہیں قتل کرنے کا چسکا ہے. کہتے جی امن کی بات کرے خالد بن ولید ہے, نام و قوم نشرب الدماء وقد بلغنا ان الدماء الروم اطیب, ہمیں پتا چلا رومیاں انہ گوراں دے خون پیمن دی چس بڈی ہے, اس واسطے پترا سیدھا ہوتے ذرا میدان. یہ ہے بات, غیرت کی بات ہے. میں تو مضمون چونکہ شروع ہوا ہے, یہ انشاءاللہ چلے گا مدنی زندگی. 10 سال مدینہ کے پیارے پیغمبر نے کس چیز کا درس دیا؟ غیرت توحید. انہی میں سے یہ ہے, یہ مدنی صورت ہے. اور فرمایا لا تتخذ الیہود والنصارى اولیاء, او ایمان والو یہود و نصارہ سے دوستیاں نہ کرنا. کیوں؟ وہ تمہارے دوست نہیں ہوں گے, ایک دوسرے کے دوست ہوں گے. آج دیکھ لو قرآن پاک کی جی آیت بھی دیکھو, اسرائیل امریکہ کا گٹھ جوڑ بھی دیکھو, وہ کافر مل چکے ہیں اور سارے اکٹھے ہو گئے. بعض ہم اولیاء وبعضن, بعض بعض کے دوست تھے. اور فرمایا وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ, یہ مسئلہ یاد رکھ لو, جو بھی تم میں سے یہود و نصارہ کے ساتھ دوستی رکھے گا وہ بھی انہی میں سے ہوگا, وہ بھی انہی میں سے ہوگا. یہ قرآن ہے میرا بھائی. اِنَّهُ مِنْهُمْ اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ فَتَرَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ
यकूलूना, मैं कहता हूं खुदा की कसम ये आयत घरों में जाके देखो, इसका बार बार तर्जमा करो। अल्लाह फरमाती है यहूदो नसारा से दोस्ती नहीं करनी, उनको दोस्त न बनाना। क्यों? आगे सूरह अल मुमतहिना में जिक्र किया, वो मेरे भी दुश्मन है तुम्हारे भी दुश्मन है। अदुबकुम तुम्हारे दुश्मन, अदुब भी मेरे दुश्मन है। उनसे आज जितना जनाजा निकला है और उम्मत इस्लामिया के हुक्मरान ये जो बेगैरत बने हैं, इस बेगैरती की असल वजह दो यहूदो नसारा के साथ मुआलात और दोस्ती है, उन्हीं के रीस है, उन्हीं के साथ दोस्ती है। और उनकी सिर्फ दोस्ती नहीं, उनकी गुलामी है, बेदाम गुलामी उनके सामने बिके हुए हैं। फरमाया खबरदार इन्नल्लाह ला यादिल कौम ज़ालिमीन, जेड़ा जो बंदा यहूदो नसारा के साथ दोस्ती रखेगा ना, उसको कुरान ने कहा कौम ज़ालिमीन, ये ज़ालिम होगा। फतरल्लज़ीन फी कुलूबिहिम मरज़ुन, अब मैं माना करता हूं तुमने खुद गौर करना है, मैं एक लफ्ज भी दूसरा नहीं बोलूंगा। फतरल्लज़ीन, बस देखेगा तू उनको, फी कुलूबिहिम मरज़ुन जिनके दिलों में निफाक है, युसारिऊना फीहिम, युसार बड़ी रगबत के साथ, ज़ौक और शौक के साथ, बड़ी तेजी के साथ उनके साथ दोस्तियां करेंगे, उनके साथ दोस्तियां करेंगे। कौन? जिनके दिलों में मरज है। किस वाली मरज? मुनाफ़िकत की। मुनाफ़िक उनसे जारियां लगाएंगे। अब मैंने नाम लिया है आपके हुक्मरानों का, आप जरा देख लेंगे कौन है यहूदो नसारा के साथ जो जारी लगाता है, दोस्ती लगाता है। कुरान कहता है ये कौन है? ये फी कुलूबिहिम मरज़ुन, अल्लज़ीन फी कुलूबिहिम मरज़ुन, ये कलमा गो बेगैरत मुनाफिक है। बेशक। और आज यही वजह है उन्हीं के गुलामी का दम भरती, अपने मुसलमान भाइयों का ख्याल नहीं, यहूदो नसारा की गुलामी है। और आगे कहते क्या, यकूलूना नक्शा अंतुसी बना दा एरा, कहते अगर आज हम इन भाइयों का साथ देना तो हमें कोई मुसीबत ना पड़ जाए, कहीं अमेरिका हम पे हमला ना कर दे, कोई फला हमारा काम गड़बड़, हमारी मईशत ना खराब हो जाए, दायरा आम है, हमारी मईशत ना खराब हो जाए, हमारा मुल्क ना खराब हो जाए। ये वो शैतान है जिन्होंने इस्लाम को पीछे कर दिया, वतन को आगे कर दिया। हालांकि वतन पैगंबर ने इस्लाम पे कुर्बान किया, सहाबा ने वतन मक्का था, उखरजू मिन दियारिहिम, सहाबा ने अपना वतन भी कुर्बान किया, पैगंबर ने अपना वतन भी कुर्बान किया। वतन जब मजहब के मुकाबले में आता है वो वतन हुबल बन जाता है, बुत बन जाता है। हाँ हाँ, पहले इस्लाम है, वतन बाद में है, यही मुनाफ़िकत का नजरिया था। उन्होंने कहा हम इनके साथ दोस्तियां इसलिए रखते हैं ताकि कल हमें कोई मुसीबत ना पड़ जाए और ये हमारे खिलाफ यलगार ना कर दे। दायरा का एक माना ये भी है। तो मेरा भाई, यहां फिर आगे अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ला तत्तखिज़ुल्लज़ीना तखज़ू दीनकुम हुज़्वा, अल्लाह ने गैरत दिलाई, फरमाया ईमान वालो उनके साथ दोस्तियां न करना जो तुम्हारे दीन के साथ मजाक करती है। गैरत की बात है, वो तुम्हारे दीन को ललकार रही। अभी इसराइल के सदर ने क्या बकवास किया, कल अस्पताल पे जब हमला करने से पहले उस तागूत ने ऐलान किया, उसने कहा मुसलमानों के जो बच्चे हैं ये अंधेरे के बच्चे हैं और यहूदियों के बच्चे ये उजाले के बच्चे हैं, अंधेरे के बच्चों का खत्म होना जरूरी है और रोशनी के बच्चों का जिंदा रहना जरूरी। ये पूरे इस्लाम से मजाक नहीं, पूरे
السلام سے مذاق ہے، تم جتنے صلح کن بن جاؤ اور جتنے تم حمیت اور غیرت سے خالی بن جاؤ، خدا کی قسم یہ یہودی پھر بھی تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قرآن کہتا ہے جب تک تم یہودی یا نصرانی ان کا مذہب نہ قبول کرو گے وہ تم پہ راضی نہیں ہوں گے۔ تم بازار جب تک کلمہ پڑھ رہے ہو تب بھی راضی نہیں، راضی تب ہوں گے کہ تم یہودی بن جاؤ۔ یہ قرآن کی باتیں ہیں بھائی، یہ کسی یوٹیوب کا تبصرہ تو نہیں، یہ تو رب العالمین نے پہلے آگاہ کر دیا، خبردار ان سے دوستیاں نہ بنانا۔ اور آج یہی وجہ ہے امت کی ذلت کی، اللہ کے محبوب نے فرمایا، ابو داؤد فرمایا ایک وقت آئے گا تم لوگ بیلوں اونٹوں کی دموں کو پکڑو گے اور تم اپنی معیشت کو سنوارنے میں لگے ہوگے اور اپنی کھیتا باڑی اور اپنے دکانوں کو سنبھالنے میں لگ جاؤ گے، یعنی دنیا کی محبت میں لگ جاؤ گے۔ وَتَرَكْتُ مُلْ جِهَادًا، اور تم جہاد کو چھوڑ دو گے، اور جب جہاد کو تم چھوڑ بیٹھو گے اور معیشت سنبھالنے کو لگو گے اور دوسرے کاموں میں پڑ جاؤ گے دنیا داری میں، تو فرمایا اللہ تمہیں ذلیل کر کے رکھ دے گا۔ ترجعوا الى دینکم، اس وقت تک ذلت رہے گی جب تک اپنے دین کی طرف واپس نہیں آؤ گے۔ اور جہاں دین جہاد کو کہا گیا، جب تک جہاد والی سنت کو زندہ نہیں کرو گے اس وقت تک ذلیل ہوتے رہو گے۔ اور یہی صدیق اکبر کے جمعہ پہلا خطبہ تھا جو خلافت کے بعد آپ نے دیا، فرمایا لا یدع قوم الجہاد الا اذلہ اللہ، جو قوم جہاد کو چھوڑ جاتی ہے اللہ اسے ذلیل کر کے رکھ دیتا ہے۔ یہ صدیق اکبر کا وہ فرمان ہے جو خلیفہ بننے کے بعد پہلا خطبہ دیا۔ تو اس لیے میرا بھائی کم از کم جو تیرے بس میں ہے وہ تو کرنا۔ برائی کو روکنے کے تین طریقے ہوتی ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو طاقت رکھتا ہے بے جد ہی اپنے ہاتھ سے روکے، اگر طاقت نہیں باب لسان ہی اپنی زبان سے روکے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں زبان سے کیا ہوتا ہے، میں کہتا ہوں زبان سے بڑا کچھ ہوتا ہے۔ حضرت علی کی تلوار سے حضرت حسان کے اشعار نے زیادہ کام کیا ہے، یہ کڑوا جملہ ہے لیکن پچا لو۔ حضرت حسان کھڑے ہوتے زبان چلاتے تھے، تو پیغمبر کے نے کیا دعا دی، اللہم عید ہو بے روح القدس، اللہ جبریل کے ساتھ اس کی تائید کر حضرت حسان کی۔ تو اس لیے زبان تو اللہ نے دیئے، یہود و نصارہ کے خسلتے اور دھوکے اور فراد ان کو بیان کریں، مظلوموں کی مظلومیت لوگوں کو بتلائیں۔ اور آج وہ عالمی ادارے کہاں ہیں یہ بھی آپ کو سمجھ آنا چاہیے کہ حقوق انسانیت کے نام پہ بنے ہیں، اور جو چلڈرن کے تحفظ کے لیے بنے، جو عورتوں کے حقوق والے تھے، یہ پھر موسم آ رہا ہے اپنا جسم اپنی مرضی، وہ کنجریا کہاں گئی اپنا جسم اپنی مرضی، اب عورتیں بھی بے گناہ ان کے چیترے اڑ رہے ہیں، بچے بھی بے گناہ اور سب سے زیادہ بچے، حتیٰ کہ 5000 سے زائد حاملہ خواتین جو بچہ جننے کے قریب تھی ان کو بھی اڑا دیا گیا، ان کے بھی چیترے اڑا دیے گئے۔ آج دنیا کا ہر قانون خاموش ہے، دنیا کی ہر چیز صرف یہ کہنا مذمت کرتی ہے، خلا کرتی ہے، کوئی بھی تم میں سے نہیں جو ظالم اسرائیل اور امریکہ جیسے طاغوت کا ہاتھ پکڑے، ان ملکوں میں کوئی بھی ایسا نہیں۔ ہاں یہ مذمت کرے تو عوام بیچاری کرے، احتجاج کرے تو عوام کرے، دعائیں کرے تو عوام کرے، حکمران کا کام تو ہے ہاتھ سے تبدیل کرنا۔ فل یغیر ہو بے جد ہی، تم قیامت کے دن نہیں بچ سکتے، کیا تم اتنا خون پچا لو گے؟ اللہ نہیں پوچھے گا کہ ٹینک تمہارے پاس تھے،
فوجیں تمہارے پاس تھی، سارا اسلحہ تمہارے پاس تھا، حکومتیں تمہارے پاس تھی، اور تم بے غیرتوں آپس میں لڑتے رہ گئے ووٹوں پر، فلانے کو اندر کرنا ہے اور فلانے کو باہر کرنا ہے۔ تو یہ ٹینک اور یہ فوجیں قیامت کے دن تمہارے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوگا، اور تمام ملت اسلامیہ کے حکومتوں پر اور حکمرانوں پر اس وقت جہاد فرض عین ہو چکا ہے، فرض عین ہے۔ قرآن کہتے ہیں ما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، ما لکم کیا ہو گیا تمہیں، کیا عذر ہے تمہارا، لا تقاتلون فی سبیل اللہ، فی سبیل اللہ لڑتے کیوں نہیں، بل مستضعفین من الرجال والنساء والبلدان، فرمایا کمزور مرد، کمزور مستضعفین، مجبور مرد بھی، عورتیں بھی، بچے بھی، ان کو چھڑانے کے لیے، ظلم کے پنجہ سے ان کو خلاصی دلانے کے لیے کیوں نہیں تم جہاد کرتے، کیوں نہیں گھروں سے نکلتے، مالکم کیا عذر ہے تمہارا، کیا بہانہ ہے تمہارا۔ اور وہ ہے کون، یقولون ربنا اخرجنا من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا ربنا واجعل لنا من لدنک ولیا واجعل لنا من لدنک نصیرا۔ وہ بچے بھی، عورتیں بھی یہ پکار کر رہی ہیں کہ میرے، ہمارے پروردگار ان ظالموں سے ہماری تو مہربانی کر کے جان چھڑا، تو کسی اپنے محبوب کو بھیج، کسی منتخب کو بھیج جو ہمارا حمایتی بن جائے، ہماری حمایت کرنے والا بنے، اور ہمیں ظالموں کے استبداد اور پنجے سے چھڑانے والا بنے۔ یہ آیت سورۃ النساء میں کھڑی ہے۔ کیا یہ حافظ صاحب نہیں پڑھتا، یہ ہمارے حافظ صاحب، ہمارے جنرل صاحب حافظ بھی ہے، اس لیے جنرل عاصم منیر حافظ صاحب سے بھی گزارش ہے، آپ قرآن کے حافظ ہیں، آپ کے سینے میں قرآن ہے، اور قیامت کے دن سب سے بڑا سوال تجھ سے ہوگا کہ تو ایک بڑے ملک کی آرمی کا جنرل تھا، صاحب اختیار تھا، ایٹم بھی تیرے بس میں تھا، فوج بھی تیرے بس میں تھی، اور جب وقت آیا تو تو بھی زبانی مذمتیں کرتا رہا، اور تو بھی صرف روٹیوں کے ٹرک بھیجتا رہا، پانی کے ٹرک بھیجتا رہا۔ اس لیے محترم جنرل عاصم منیر حافظ صاحب، تجھ پہ جہاد کرنا فرض ہو چکا ہے، اور اس آیت کو گھر بیٹھ کے پڑھ، مالکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، اس آیت کو ذرا پڑھ اور اس آیت کو سمجھ۔ اگر تو ہمارے حکمرانوں سے تو ہمیں امید ہی نہیں، کیونکہ ان میں تو ایمان کی جھلک بھی نہیں، البتہ آپ حافظ قرآن بھی ہیں، جنرل بھی ہیں، اور صاحب اقتدار بھی ہے، اب آپ پہ بھی جہاد فرض ہے، اس لیے ساری مصلحتوں کو چھوڑ کر آپ کو فوج فلسطین بھیجنی چاہیے۔ بھیجنی چاہیے یا نہیں، سارے بولو۔ اور اگر نہیں بھیجے گا تو اللہ کا عذاب دنیا میں بھی آئے گا اور آخرت میں بھی آئے گا، اور اس کا آپ مشاہدہ کر لینا۔ اللہ تعالی ہمیں جہاد کی صحیح سمجھ عطا کر کے پیغمبری جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا۔